الله اكبر الله اكبر يا ام المصائب يا جبل الصبر. لاکھوں درود و سلام ہو حضرت علی کی شہزادی پر. نہ جانے کس طرح انہوں نے مدینہ سے مکہ، مکہ کا کربلا، کربلا سے شام، شام سے کربلا، کربلا سے مدینہ، مدینہ سے شام، اتنا سفر کیا. اللہ اکبر. اپنے بھائیوں کا غم رکھتے ہوئے، اپنی اولاد کا غم رکھتے ہوئے اس دنیا سے گئی ہیں میری آقا زادی. آج 15 رجب المرجب بی بی زینب سلام اللہ علیہ کی شہادت کی مناسبت سے یہاں پر مومنین آئے ہوئے ہیں پرسا دینے کے لیے حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو. کل 13 رجب تھی، ایک عجب منظر تھا، اور آج 15 رجب. اللہ اکبر. یہ شہادت کے ایام، شاہ نجف امیر المومنین کے روزے. امام علی علیہ السلام کی شہزادی بی بی زینب کی شہادت کا پرسا دینے کے لیے نجف اشرف کے مومنین مل کر یہاں پر عزاداری کریں گے، پرسا داری کریں گے. اور اللہ اکبر. الكبرى والقلب الخامي والطف بزينب يفخر بفصاحة زاق الكوثر والقلب الضامي. امام علی علیہ السلام کو پرسا ان کی شہزادی ام المصائب کی شہادت کا، ایک مرتبہ ماتم کر کے کہیں ہائے زینب، ہائے زینب. آج ہماری ماؤں بہنوں کی چادر پہ، سروں پر جو چادر ہے، یہ صدقہ ہے بی بی زینب کا، اپنے بچوں کا، انہوں نے قربانی کا صدقہ دیا ہے کہ آج مسلمان اپنی ماں اور بہنوں کا رشتہ پہچانتا ہے. اے بی بی زینب، آپ کی دی ہوئی چادر اللہ کرے بحق امام علی ہماری ماؤں بہنوں کے سر پہ دائم اور قائم رہیں. يا شعلة أنوار الثورة والجرح السامي، يا أنوار الطف الكبرى والقلب الضامي، والطف بزينب يفخر بفصاحة ساق الكوثر والقلب الضامي. أشعار پڑھتے ہوئے، نوئے کے مرثیہ پڑھتے ہوئے حرم میں داخل ہوتے جا رہے ہیں یہ مومنین. عنوان الصبر المقدام ونساء العترة، فالطف عد الأيتام ونساء العترة، عنوان الصبر المقدام ونساء العترة، اکبر. بی بی زینب سلام علیہ وسلم کی شہادت کا پرسہ دینے کے لیے مومنین آئے ہوئے ہیں، اور ایک مرتبہ سب مل کر یا حسین یا حسین کی صدا کریں. میری دعا ہے ہم سب کو اللہ پاک زندگی میں ایک ایسا دن دے، شام میں، اس دن میں 15 رجب کو بی بی زینب کو پرسہ دے سکے. انشاءاللہ اگلا رجب 15 میں شام میں کروں گا انشاءاللہ. Oh.
الأكبر. آپ ام المصائب نے جب اللہ اکبر جب آپ بچپن میں تھیں آپ نے اپنی اماں کی شہادت دیکھی، ان کے اوپر گرا ہوا جلتا ہوا دروازہ دیکھا اور یتیمی کا عالم پایا. کچھ عرصہ بعد پھر بابا علی کو مسجد کوفہ میں ضربت کھاتے ہوئے دیکھا، اس کے بعد اپنے بھیا کے جنازے سے تیر نکالتے ہوئے گزرا آپ کا وقت، اور اس کے بعد اپنے بھیا حسین کو 72 قدم سے دیکھتی رہی ذبح ہوتے ہوئے. پھر ایسا وقت آیا خیمے گاہ سے آپ نے اپنے بھتیجے کو اٹھایا اور باہر نکالا. اور پوری زندگی آپ کا اللہ اکبر اس غم میں گزرا، پرسا دیتے رہی کبھی اپنی ماں کا اور کبھی بابا علی کا، کبھی بھیا حسن کے تیروں کا، کبھی بھیا حسین کے اللہ اکبر کٹے ہوئے سر کا. اے میری آقا زادی، لاکھوں درود و سلام. آپ کی شہادت کا پرسا دنیا بھر کے مومنین دیکھ رہے ہیں، آپ کے بابا علی کو دے رہے ہیں. میرے مولا آپ کی شہزادی کا پرسا قبول فرمائیں. تحمل عالم الأسمان والهم الأكبر، صبرا يا فاتح خيمة بفصاح الساق الكوثر والهلم الضامي. اللہ اکبر اللہ اکبر. پوری دنیا غم زدہ ہے، ام المصائب بی بی زینب کی شہادت، پوری دنیا اللہ اکبر پرسا دے رہی ہے امام حسین کو، مولا سجاد کو، مولا امیر کائنات کو، بی بی زہرا کو، بی بی زینب کی شہادت کا. اللہ اکبر. آپ نے اپنی بھتیجی بی بی سکینہ سے وعدہ کیا تھا، اے شہزادی میں تمہیں شام کے ان زاندانوں میں چھوڑ کے جا رہی ہوں، مگر زینب کا وعدہ ہے لوٹ کر آؤں گی. اللہ اکبر اللہ اکبر. Yeah.
درجہ بی بی سیدہ زینب سلام اللہ علیہا کی شہادت کا پرسہ نجف اشرف حرم امام علی علیہ السلام نے.